सबसे पहले मैं आप सबको अपने ईद वलीद की मुबारक पेश करता हूँ। दरअसल यहाँ जो किताब करना था वो लेकिन मेरी तबीयत नासाज हुई और मुझे नमाज के बाद कहा कि नहीं है, कोशिश करूँगा लेकिन आप ही दुआ करेंगे तो से वो कीजिए, तो इसलिए मैं ज़हनी तौर पर तैयार नहीं और मैं से खामोश भी रहता हूँ। तो भी मैं नजराने हकीकत बाद में इस मुबारक मौके पर पेश कर सकता हूँ, कोशिश करूँगा और अल्लाह का नाम लेकर मौला कायनात कर सकते हैं, शायद कुछ कह सकते हैं, पता नहीं क्या बोलूँ। जहाँ खामोश हो रहा हूँ वहाँ पर सोचिएगा कि भूल गए। हमारे यहाँ ये बच्चा इस हदीस को जब से वो संभालता है उस वक्त से सुनता चला आ रहा है और सुनता चला जाएगा। तो ये एक ऐसा मन को मतलब भी आप हम सब जानते हैं कि समय आज बड़ी वजाहत के साथ तफसील के साथ मौलाना अली साहब ने बाद यानी जुमे की खुतबा था इसी के ऊपर था और उन्होंने तफसील से बताया कि वाक़या क्या हुआ, हज़रत जिब्रील कैसे तशरीफ़ लाए, कि अल्लाह ने हुक्म दिया तुम जाओ कोई पैगाम बताओ। ऐसी बात नहीं है कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता नहीं था, लेकिन तो आयत उन्होंने जो कुरान के अंदर है वो इसकी तिलावत साफ साफ पता चलता है कि रसूल जानते थे कि अल्लाह जानती की मर्जी यही, लेकिन वो खामोश थे। तो तंबीह उस आयत के अंदर ये है कि तुमने अगर ये पैगाम न पहुंचाया तो गोया कार्य रिसालत अंजाम नहीं किया। मतलब कुछ हिचकिचाहट थी शायद ही रही हो कि भाई लोग ये न कहेंगे तो अपने भाई को क्योंकि भाई भी हैं और दामाद भी हैं और सबसे अजीज तरीन भी है, तो वो उनकी वजह से शायद ये अपना लोग अक्सर कह दिया करते जो लोगों ने जिंदगी में भी बहुत तकलीफ होती थी इस वजह से वो ऐसा ही मालूम होता है कि हिदायत की नहीं पहुँचाना है। अब ये पैदा हो यहाँ पे एक सवाल पैदा होता है, मैं तफसील में ही नहीं कर रहा थे तो आप सुन चुके हैं। मैं ये अर्ज करूँगा कि ये मौका वहाँ पे क्यों रखा गया, अल्लाह ने क्यों रखा? आप खाने काबा के अंदर नहीं हो सकता था ये एक मीना के अंदर भी हो सकता था जहाँ सारे हाजी इकट्ठे होते हैं। उस मुकाम को क्यों चुना गया? जो त्याग था, जो इधर भी जा रहे थे, लोग उधर भी जा रहे थे, मुख्तलिफ सिमतों में रास्ते बढ़ रहे थे, लेकिन वहाँ पे हिदायत की गई कि नहीं तुमको अब ऐलान करना है। शायद ये इस वजह से रहा होगा कि अगर तवाफ के दौर में खाने काबा के अंदर होता तो कुछ लोग सबको एक साथ नहीं जाते हैं तवाफ करने के लिए, कुछ बाहर रहते हैं, कुछ आराम करते हैं, कुछ करते रहते हैं। उनमें से कुछ कह देते हैं साहब हम तो थे ही नहीं बहुत ये कि इस वक्त मीना के अंदर थे तो हम तो बहुत या वहाँ पे तो ये कहने का मतलब ये कि ये मुकाम इस वजह से चुना गया कि जब सब तिराहा हो और वहाँ पे चौराहा हो, वहाँ पे सब लोग जा रहे हो, सबको बुलाया जा सके और सब वहाँ मौजूद है, गवाह सब है।
ایسی جگہ اللہ نے اور اس کے کچھ لوگ جو آگے جا رہے تھے آپ سنتے رہتے ہیں، جو آگے جا رہے تھے بلایا گیا، جو پیچھے رہ گئے تھے ان کو آنے دیا گیا، جو وہاں تھے ان سے کہا گیا تم بیٹھو، یہی پہ نماز ہوگی، اور اس کے بعد جو ہے وہ ان کو بلاوے سے ممبر بنایا گیا، اس کے بعد اٹھایا گیا ہاتھوں پہ اور اعلان کیا گیا من کنت مولا فقال یہ اس لیے شاید یہ اس مقام کو چنا گیا تھا، اور وہاں پہ اسے مبارکباد کی بھی تاریخ بتاتی ہے، سب نے مبارکباد دی اور سب نے یہ کہا کہ آج سے آپ ہمارے مولا ہو گئے، لیکن بات کو معنی جو ہے اس کے بدل دیے گئے کہ مولا سے مراد جو ہے یہاں دوست تھے، کچھ کہا کسی نے کچھ کہا، لیکن وہاں پہ کسی کی مجال نہ تھی، ایک آدمی تھا، ایک شخص تھا جس نے یہ نام لگایا تھا کہ اے رسول تم نے نماز کے لیے کہا، ہم نے نماز پڑھی، تم نے روزے کے لیے کہا، ہم نے روزہ رکھا، آپ نے حج کے لیے کہا، ہم حج کے لیے، آپ نے جہاد کے لیے کہا، ہم نے جہاد بھی کیا، ہم نے آپ نے زکوٰۃ کے لیے فرمایا، ہم نے زکوٰۃ دی، اب یہ آپ اپنے بھائی کو ہم پہ مسلط کر رہے ہیں، یعنی یہ الزام وہی پہ لگایا کہ ایک ایسا عذاب نازل ہوا اس کہ وہ وہی پہ کہا جاتا ہے کہ ایک ایسا پتھر ہوا جو اس کے ہوتا ہوا، سب نے دیکھا آنکھوں سے کہ جو اس کی مخالفت کی جس نے اس کو سزا کیا کہ یہ ایک ایسا اہم موقع تھا، ایسا اہم اعلان تھا۔ اب یہ اعلان تو ہو گیا، یہاں پر سوال یہ ہوتا ہے کہ اس کو ہم واقعے کو سنتے رہتے ہیں اور تاریخی طور سے ہم اس کو بیان کرتے رہتے ہیں، اس سے سبق کیا لیا، کیوں ایسا اعلان کیا گیا علی کے لیے؟ اللہ جانتا تھا، رسول بھی جانتے تھے کہ علی سے اور علی سے رسول سے بہتر کوئی بھی بات رسول اسلام کی، قرآن کی، شریعت کی حفاظت نہیں کر سکتا جو یہ وجہ یہ تھی۔ کیا کوئی کربلا کے اپنی اولاد کو اس طرح سے تیار کر سکتا تھا کربلا کے لیے جیسے علی نے اور فاطمہ نے کی تھی؟ کوئی نہیں کر سکتا۔ کیا جس طرح سے میدان جنگ کے اندر، احد کے اندر سب چھوڑ کے غائب ہو گئے تھے، کیا کوئی اس طرح سے اپنی جان جو ہے اس کی بازی لگا سکتا تھا؟ کوئی نہیں لگا سکتا، نہ لگائی، سب نے ثابت کر دیا۔ چند لوگ تھے جو بہت ہی قریبی تھے، ان لوگوں نے قربانی دی اور رسول کی جان کو بچایا۔ اگر رسول وہاں ختم ہو گئے ہوتے تو اسلام ختم، تو اسلام معاف ہو جاتا۔ حضرت امام جو قریبی لوگ تھے تو وہاں پہ 15 17 18 لوگ بتائے جاتے ہیں، اتنے لوگوں کو کے نام اس تاریخ کے اندر ان لوگوں کو اس میں علی پیش، اور مولانا علی نبی فرمایا کرتے تھے کہ کچھ لوگ ایسے تھے، میں وہ عجیب انداز تھا ان کا پڑھنے کا یہاں پہ، وہ کہا کرتے تھے کچھ لوگ ایسے تھے کہ جو اپنی یعنی کہنا چاہیے کہ رک نہیں سکتے تھے، وہ وہاں رک نہیں سکے اور وہ وہاں سے فرار ہو چلے، لیکن اسی وجہ سے کہ اب وہاں پہ اعلان ہو گیا کہ آپ رسول ختم ہو گئے، اس لیے اعلان کیا تھا، تو ان کے دل میں ذہن میں یہ ہوا کہ جب رسول نہیں رہے تو ہم کیا کریں گے، جب یہاں یہ تو ایمان کی ایک منزل تھی، چلیے مان لیا ہم نے، لیکن ایک منزل کچھ کے ذہنوں کے اندر، دلوں کے اندر ایسی تھی جنہوں نے یہ سوچا کہ جب رسول ہی نہیں رہے تو ہم رہ کے کیا کریں۔ علی ان میں سے تھے جنہوں نے یہ کہا کہ جب رسول نہیں تو اب ہم نہیں، اس طرح سے جو ہے رسول کی جان کو محفوظ اور جنگ بتائی گئی، اور اس سے آگے کی جنگ جو ہے اس کا ذکر شاید آپ لوگ ذاکرین ہمارے کرتے ہیں، لیکن میں صرف اتنا اشارہ کروں گا یہاں پہ جنگ خندق جو ہے پوری پتہ ہو گئی، یعنی مدینے کے اوپر جو ہے چاروں طرف سے جو ہیں آئے ہوئے اور آگ جل رہی ہے خندق جلا کر، اور وہاں پہ
یہ ہو رہا ہے کہ اس میں اندر وہاں پہ عمر کے اوپر ایسا بہادر شجاع اور مکے کے اور مکے کے اطراف کے جتنے بھی کافر تھے، جتنے بھی مخالفین تھے اسلام کے، وہ سب اکٹھے ہو کر کے یہاں پہ آئے تھے اور معاہدہ تھا یہودیوں سے کہ ادھر سے ایک حملہ کریں گے اور اس طرف پہاڑی کی طرف سے یہودیوں کا حملہ جو رائے نہیں دی گئی تھی، جس میں سلمان فارسی کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ حضرت سلمان فارسی نے رائے دی کہ ادھر پہ وہ آگ روشن کی جائے، خندق کھول دی جائے اور اس میں گئے. اور لیکن جب جنگ ہوئی تو اس نے آپ کے للکارا، یا آپ نے سنا ہوگا اپنے جو للکارا کہ کوئی میرے ہاتھ سے بھی جنت میں جانا چاہے گا مسلمان بھیجو اس کو جنت میں نہیں بھیجتا. وہ بھی نہیں گیا. کسی کے لیے کہا جو بہت بڑے بہادر بنتے تھے تو صحابی نے کہا کہ جاؤ تم جاؤ، تو انہوں نے بڑے چپکے سے کہا ہمارا ہے، یعنی اتنا خوف تھا کہ آپ اس کی بارے میں مرنے کی تھوڑی جانا نہیں مطلب اگر اور لوٹ کے آؤ تم نے جاؤ. لیکن علی کھڑے ہوئے پھر کھڑے ہوئے گئے. کیا اس کے علاوہ کسی مسلمان کی جان گئی سوائے حضرت علی لڑے اور ایک مسلمان وہاں پہ شہید نہیں اور جنگ فتح ہو گئی. ایک اکیلے علی نے، میں دو دنوں میں دی، ایک اکیلے علی نے پورے لشکر کو اپنی جنگ سے ایک کو قتل کر کے فتح حاصل کی اور سر جو ہے بلا کے رسول کے قدموں میں ڈال دیا. اس میں جو سب عبرت میں یہ علی کا کردار، یہ علی کا کردار تھا جس کی وجہ سے یہ آگے اور یہ ہدایت ہوئی کہ نہیں تم اعلان کرو آج کو اب یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک روایت اسے سبق کیا ملتا ہے، ہمیں بھی کچھ سیکھنا چاہیے. ہم بھی انہیں قربانیوں کو دینے کے لیے تیار ہیں. علی والے کہنا سکتے، جیسے علی تھے ویسے ہم کرنے کی کوشش تو نہیں کر سکتے اتنا، لیکن یہ تو کہیں کہ ہم علی والے ہیں. مثال کے طور پہ مطلب میں نوجوانوں سے غرض کروں گا، ایک تو پڑھنے کے لیے بہت علم کا ذریعہ میں علم کا شہر کرواتا اور علم کی منزلیں اتنی بلند ہے. نہج البلاغہ بس کافی ہے، اس کے علاوہ اور بہت سے کارنامے ہیں آپ جو خطبے نہیں ہے، لیکن نہج البلاغہ میں جو خطوط ہے جو خطبے ہیں آپ یہ دیکھیے کہ ان کے اندر کیا بھرا ہوا ہے. آپ لوگ اس کو بار بار پڑھتے ہیں. کیا ہم یہ ہمارے نوجوانوں کو چاہیے کہ وہ یہ معرفت اتنی ہم کو مل جائے کہ ہم یہ کہنا سکتے ہیں، کہہ سکتے ہیں کہ یہ علی والے رحمت. اگر پڑھو گے تو علم حاصل ہوگا، اگر محنت کرو گے تو علم حاصل ہوگا. اگر محنت کرو گے، بہت سے لوگ یہاں پہ میں سنتا ہوں اور میں دیکھتا ہوں کہ ہمارے نوجوانوں کو یہ غرہ رہتا ہے ہم تو سادات میں سے ہم کوئی ایسا مزدوری کا کام نہیں کریں، یہ تو ہماری شان کے خلاف ہے. ارے مولانا کائنات کو دیکھو کہ انہوں نے ضرورت کیا جا کر کے جو ہے پانی سے نباہ کی سینچائی کی انہیں ہاتھوں سے. حضرت یہ مولانا کائنات یہ اتنی روایتوں میں آپ نے سنا ہوگا کہ ہم اپنے کھیتوں کے اندر محنت، میں نہیں کہہ رہا کہ ہم مزدوری کی اور محنت کرنا مزدوری کرنا کوئی عیب نہیں ہے. اگر میرے باپ نے اگر مجھے میں نے وہ محنت اگر لوگوں نے دیکھا ہوگا جب میری جو ہے 35 سال یا 30 سال کی تھی تو میں نے باپ میں چچا نے اور میرے ساتھ میں ساری محنت کبھی نہیں سوچا کہ ہم کیا ہے. محنت خوشی ہوتی ہے اپنے کام پر، اپنے کام کیجیے آپ تاکہ علی کی طرح سے آپ دیکھیے کہ مولانا کائنات بھی کام کریں. اس میں کوئی ڈگنیٹی کی بات نہیں ہے. ڈگنیٹی اس میں ہے کہ آپ عزت کے ساتھ کھانا کھائیں، عزت کے ساتھ اپنے پوشاک پہنیں، عزت کے ساتھ اپنے خرچ کو بردار نہ کسی کے آگے ہاتھ کریں، وہ زندگی کسی کی طرف نگاہ کریں، کسی طرح جھپٹنے کی ہماری خواہش ہے.
ये तभी होगी जबकि हम खुद मेहनत करेंगे, हमारी जेब में पैसा आता रहेगा, हमें किसी को देने की जरूरत नहीं होगी, लोग हमारी तरफ देखें, हमारा काम अली वालों का निशान होनी चाहिए कि सब मेहनत मौलाए कायनात ने मेहनत, आप ये सुनते मौलाए कायनात अपना अपना काम। एक दूसरी चीज जो है इल्म की हो गई, कुर्बानी की हो गई, जितनी भी चीजें हैं उन्हें कहा था बयान करूँ, मैं ज़्यादा वक्त नहीं दूंगा इसलिए कि मैं दैनिक तौर पर तैयार था। यहाँ पे बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं कि उनको बयान किया जा सकता है, लेकिन मेहनत करनी चाहिए, आपको खूब पढ़ना चाहिए, बच्चों को ईमानदारी से काम करना चाहिए और एक घरों के अंदर इंसाफ होना चाहिए। ये घरों के अंदर इंसाफ, अली का इंसाफ मशहूर है, वहाँ पे बयान किया जाए मुकदमे की सुराहत के जो जितने भी हाकिम है वो देखें कि हज़रत अली जिस वक्त ईद का वक्त आता है, मैं से याद आ गया इस वक्त मैं इसे बयान करता था, तो आपने आप जो कमर का नाम सुना होगा तो नाम, और उनको आप लिबास खरीद के देते और लिबास जो अच्छा वाला है वो उनके हवाले करते हैं और जो लिबास उससे ना थोड़ा सा कम चलता वो अपने लिए रखते। तो हज़रत कमर कहते कि नहीं ये आपके लिए, कहने नहीं तुम्हारी उम्र के लिए ये लिबास है, तुम्हारी उम्र के लिए, ये नहीं कि वो आज का लीडर, आज का पॉलिटिशियन, आज का हाकिम, आज का अफसर क्या कहेगा अगर वो अपने नौकर को इस तरह से करेगा, नौकर गुलाम नौकर वो कहेगा स्पीच देगा, फोटो खिंचवाएगा, क्योंकि देखो मैं अपने से बेहतर जो है अपने गुलामों को, अपने नौकरों को साथ मेरे काम करते मेरे हैं उनको अपने से बेहतर करना। इसको एहसास भी नहीं दिया, नहीं तुम्हारी उम्र है इसकी, इसे जिक्र किया, लोगों ने कलमबंद किया कि ऐसा वाक़या हुआ, ये शांति हम भी इस तरह से इसको एहसास और इस तरह से मदद नीचा नहीं। और एक वाक़या ये है और दूसरा ये जितने भी इस तरह के फैसले का आता है मामला, तो आपने फैसले तो सुने होंगे आपने कि जो दुश्मन है उनको कहना पड़ दिया कि आज अगर अली ना होते तो हम हलाक हो गए, यानी फैसले के इतना लोग वो रहते थे कि हमारे जो यानी जो परेशान लोग जो बहुत मुश्किल फैसले होते थे उसमें अली को बुलाया जाता था, वो कि अली को बराबर में वैसे आप नहीं दिया उन्होंने सब कुछ दिया, लेकिन इसके लिए जो है वो अली याद आ कि अगर लेना है, अगर इंसाफ कराना है, मशहूर वाक़या है कि एक ज़रा चोरी हो गई थी और ज़रा जब चोरी हो गई तो यहूदी के पास पकड़ी गई और वो यहूदी लाके आप ही का जो होता काज़ी क़ज़ा के चीफ जस्टिस उसके सामने मुकदमा पेश हुआ और हज़रत अली सिर्फ दो, ये नहीं कि वो हज़रत अली आगे भेजते थे जैसे आपके हाकिम होते थे, हज़रत अली बना कर खुद हाजिर थे अदालत किया उन्होंने वो एहतराम किया और एहतराम करने के बाद उन्होंने उसी तरह से खड़े हुए इस तरह से एक मायने एक जो पेश करता जो शिकायत करता जो है वो पेश करता है इस तरह की मेरी शिकायत है, ये मेरी ज़रा है, इसने चुराई है और ये पकड़ ये पैदा की आपको गवाह तो एक इमाम हसन का नाम दिया उन्होंने और एक उमर का। इमाम हसन उस वक्त वहाँ नहीं मौजूद थे, उमर वहाँ मौजूद थे और वो गवाह के टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से इन्हीं के काजी ने जो हज़रत अली का था उसने मुकदमा जो है वो के खिलाफ ये गवाह कि तू मुकम्मल नहीं याद है इस उस यहूदी ने ज़राए तो अपने पास